बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉसिंग लाइंस में खुशामदीद। मैं हूँ यासिर रशीद। नाज़रीन, ईरान ने आज सुबह इजराइल और खित्ते में मौजूद अमरीकी अहदाफ के खिलाफ एक बड़ा मिसाइल और ड्रोन हमला किया है। इजराइल के दारुल हुकूमत तल अबीब के आसमान पर मिसाइल बड़ी तादाद में दिखाई देते रहे। सायरन की आवाज़ बुलंद होती तो शहरी बंकर्स का रुख कर लेते। इन तमाम हालात में इजराइल का जदीद तरीन फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ईरानी ड्रोन्स और मिसाइल्स की बड़ी तादाद को रोकने में नाकाम रहा। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक ये ईरान का हालिया जंग के दौरान इजराइल पर अब तक का सबसे शदीद और मोहलिक हमला था। पासदारान इनकलाब ने अपने एक ताज़ा बयान में कहा है कि इजरायली और अमरीकी फौजी अड्डों पर बैक वक्त मिसाइल और ड्रोन दागे गए। इस दौरान ईरान ने मशरकी सऊदी अरब के शहर दमाम में वाक़ एक अमरीकी फौजी अड्डे को भी मिसाइलों से निशाना बनाया। ईरानी मीडिया का कहना है कि खित्ते में मौजूद कई अमरीकी तंसीबात इस कार्रवाई की ज़द में आई। पासदारान इनकलाब के मुताबिक कतर में वाक़ अल उदैद एयरबेस, कुवैत में कैंप अरिफजान और इराक में हुरैर एयरबेस को मिसाइल हमलों का निशाना बनाया गया। पासदारान इनकलाब ने कहा है कि बड़ी तादाद में दागे गए मिसाइलों ने अमरीकी बहरिया के 5वें बेड़े को भी हदफ बनाया और खित्ते में अमरीकी फौजी ढांचे को भारी नुकसान पहुंचा। पासदारान इनकलाब ने एक और बयान में इस कार्रवाई को जंग के आगाज से अब तक की सबसे बड़ी और तबाहकुन कार्रवाई करार दिया है। अमरीकी हुकाम ने इन दावों पर फौरी तौर पे कोई बाज़ाब्ता तबसरा नहीं किया, लेकिन खलीज के कई ममालिक में फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मुतहर्रिक होने की इत्तलात सामने आ रही हैं। सऊदी अरब ने कहा है कि उसके फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने मशरकी इलाके में प्रिंस सुल्तान एयरबेस की जानिब आने वाले 6 बैलिस्टिक मिसाइल्स और मुतअद्दिद ड्रोन्स को तबाह किया। यूं एक जानिब फ़ज़ाई महाज गर्म है तो दूसरी जानिब बहरी महाज पर भी कशीदगी में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा हो रहा है। बरतानवी मैरीटाइम ट्रेड ऑपरेशंस के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात के साहिल के करीब एक बहरी जहाज को नामालूम मिसाइल ने निशाना बनाया और ये वाक़या रासुल खैमा के शिमाल मगरिब में तकरीबन 25 नॉटिकल माइल के फासले पर पेश आया। इत्तलात के मुताबिक आबनाए हरमुज से गुजरने वाले 3 जहाजों पर भी मिसाइल हमले हुए। उधर मुत्तहिदा अरब अमारात की नेशनल इमरजेंसी क्राइसिस एंड डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने कहा कि मुल्क का फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मिसाइल हमलों का जवाब दे रहा है और शहरियों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत की गई है। इसी दौरान इजरायली फौज ने यह ऐलान किया कि उसने लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में एक हमला किया है और एक नई फ़ज़ाई कार्रवाई का ऐलान किया। फौज के मुताबिक ये हमले जनूबी बैरूत में ईरान की हिमायत याफ्ता तंजीम हिजबुल्लाह के इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने के लिए किए गए। लबनान की वजारत सेहत के मुताबिक बैरूत के इलाके रोशा में होने वाले इस हमले में कम अज कम 4 अफराद शहीद और 10 जख्मी हुए। इजराइल का कहना है कि इस कार्रवाई में पासदारान इनकलाब की एलीट कुद्स फोर्स के रहनुमाओं को निशाना बनाया गया। इजरायली फौज के मुताबिक कुद्स फोर्स के ये रहनुमा लबनान से इजराइल के खिलाफ कार्रवाइयों की मंसूबाबंदी कर रहे थे और ईरान के साथ रवाबित में थे। ईरान की जानिब से इस हमले पर शदीद रद्द-ए-अमल जाहिर किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तकिल मंदूब अमीर सईद एरावानी ने कहा है कि बैरूत के रमादा होटल पर होने वाले इस हमले में 4 ईरानी सिफारतकार जान से गए हैं। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को लिखे गए खत में इल्जाम लगाया कि इजराइल ने जानबूझकर एक सिफारती मकाम को निशाना बनाया। यह हमला इसलिए भी गैर मामूली समझा जा रहा है क्योंकि गुज़श्ता हफ्ते इजराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान दोबारा शुरू होने वाली जंग के बाद पहली बार बैरूत के मरकजी इलाके को निशाना बनाया गया। मशरकी लबनान में भी एक और इजरायली हमले में 7 अफराद की शहादत और 23 के जख्मी होने की इत्तलात है। सियासी बयानात भी इस जंग की शिद्दत को नुमाया कर रहे हैं। इजराइल के वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में ईरानी अवाम से अपील की है कि वो आयतुल्लाह की हुकूमत के खिलाफ उठ खड़े हों और अपनी आज़ादी हासिल करें। उनके मुताबिक इजराइल ऐसे हालात पैदा कर रहा है जिसके बायस ईरानी अवाम अपनी हुकूमत को चैलेंज कर सके। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने इस दौरान आबनाए हरमुज के करीब होने वाली एक कार्रवाई की फुटेज जारी की है। अमरीकी हुकाम के मुताबिक इस कार्रवाई में ईरान की 16 कश्तियां को तबाह किया गया जो मुबैना तौर पे बारूदी सुरंगें बिछाने के लिए इस्तेमाल की जा रही थी। अमरीकी फौज का यह कहना है कि यह कार्रवाई खित्ते में बहरी दस्तों को और रास्तों को महफूज बनाने के लिए की गई है। अमरीकी हुकाम ने खबरदार किया है कि ईरान ने अगर आबनाए हरमुज में बारूदी सुरंगें बिछाने की कोशिश की तो उसके खिलाफ मजीद सख्त इकदाम किए जाएंगे। ट्रंप पहले ही खबरदार कर चुके हैं कि ऐसी किसी भी कोशिश को फौरी तौर पे नाकाम बनाया जाएगा। उन्होंने अपने एक ताजा बयान में यह भी कहा कि ईरान ने अगर आबनाए हरमुज में बारूदी सुरंगें बिछाई तो उसके नताइज ऐसे होंगे जो पहले कभी नहीं देखे गए। इस पूरी जंग के दौरान ट्रंप के बयानात में इबहाम भी नुमाया रहा। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने महसूस किया, मुझे लगा, उसने कहा, मुझे मालूम हुआ, इस किस्म के जुमलों की भरमार थी, जबकि ठोस मालूमात या शवाहिद का नामो निशान तक मौजूद नहीं था। ये ट्रंप का जाम है। दूसरी जानिब अमरीकी वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ ने वाज़ेह किया है कि जंग की कोई मुद्दत तय नहीं की गई, लेकिन अमरीका अपने मकासद के हुसूल के लिए पुरअज़्म है। उन्होंने कहा
کہ فوجی کارروائیوں کے نتائج اور آئندہ اقدامات کے بارے میں کوئی بھی فیصلہ صدر ٹرمپ کریں گے کیونکہ وہی اس آپریشن کی قیادت کر رہے ہیں۔ ہیگسٹ نے اس بات کے اوپر بھی زور دیا ہے کہ امریکہ اس جنگ کو طویل یا لامتناہی تنازع میں تبدیل نہیں ہونے دے گا۔ کوشش ہوگی کہ جنگ کا دائرہ کار محدود رہے اور وہی اہداف حاصل کیے جائیں جو ابتدا میں طے کیے گئے تھے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولین لیوٹ نے بھی یہ کہا ہے کہ جنگ کے آغاز میں امریکی منصوبہ 4 سے 6 ہفتوں کا تھا اور اس منصوبے کا مقصد ایران کے میزائل نظام، بحریہ اور جوہری صلاحیت کو تباہ کرنا اور اس کے اتحادی گروہوں کو کمزور کرنا تھا۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی واضح کیا کہ جنگ اب اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک ایران مکمل اور غیر مشروط طور پہ سرنڈر نہیں کرتا۔ پینٹاگون کے مطابق 28 فروری سے شروع ہونے والی اس جنگ کے دوران اب تک تقریباً 140 امریکی فوجی زخمی ہو چکے ہیں۔ امریکی فوج پہلے ہی یہ تصدیق کر چکی ہے کہ جنگ کے ابتدائی دنوں میں ایرانی حملوں کے دوران چند امریکی فوجی ہلاک ہوئے تھے۔ ایران کے اندر بھی اس جنگ کے اثرات واضح ہونے لگے ہیں۔ ایرانی ہلال احمر سوسائٹی کے مطابق اب تک 19,000 سے زیادہ شہری یونٹس کو نقصان پہنچا، جن میں 16,000 سے زائد رہائشی عمارتیں اور 3,000 سے زائد تجارتی مراکز شامل ہیں۔ طبی مراکز اور تعلیمی اداروں کی بڑی تعداد بھی متاثر ہوئی۔ روس نے بھی کہا ہے کہ اصفہان میں گورنر کے دفتر کے قریب ہونے والے حملے سے اس کا کونسل خانہ بھی متاثر ہوا۔ ادھر ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری علی لاریجانی نے اپنے تازہ پیغام میں کہا ہے کہ آبنائے ہرمز یا تو سب کے لیے امن اور خوشحالی کا راستہ بنے گی یا جنگی جنون میں مبتلا قوتوں کے لیے شکست اور تکلیف کا باعث بنے گی۔ ایران کی مشترکہ فوجی کمان خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ترجمان نے بھی یہ دھمکی دی ہے کہ ایران خطے میں اسرائیل اور امریکی بینکس کو نشانہ بنائے گا۔ علی لاریجانی کا بیان اس لیے بھی اہم ہے کہ آبنائے ہرمز تیل کی ترسیل کی دنیا کی اہم ترین گزرگاہوں میں سے ایک ہے اور اگر وہاں کشیدگی بڑھتی ہے تو اس کا اثر صرف مشرق وسطیٰ تک نہیں بلکہ عالمی معیشت تک پھیلے گا۔ ایران کے نئے رہبر اعلیٰ آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کے زخمی ہونے کی بھی اطلاعات آئی ہیں لیکن وہ محفوظ ہے۔ اس دوران یہ خبریں بھی گردش کرتی رہیں کہ روس ہی وہ ملک ہے جو ایران کو امریکی اہداف کے بارے میں درست انٹیلیجنس معلومات فراہم کر رہا ہے، لیکن اب امریکی صدر کے خصوصی ایلچی سٹیو وٹکاف نے ایسی خبروں کی تردید کی۔ انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ روس ایران کے ساتھ اس نوعیت کی کوئی انٹیلیجنس معلومات شیئر نہیں کر رہا۔ یہ وضاحت اس لیے بھی معنی خیز قرار دی جا رہی ہے کیونکہ اس سے کچھ دیر پہلے ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ قائم ہوا تھا۔ اطلاعات یہ ہیں کہ ٹرمپ نے اس بارے میں براہ راست روسی قیادت سے پوچھا لیکن روسی قیادت نے صاف انکار کر دیا۔ یورپ سمیت دنیا بھر کے ممالک اس پوری صورتحال کا باریک بینی سے جائزہ لے رہے ہیں۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میخوان نے اعلان کیا ہے کہ وہ G7 ممالک کے رہنماؤں کی ایک ملاقات کی صدارت کریں گے جس میں مشرق وسطیٰ میں جاری جنگ اور اس کے عالمی اثرات پہ بات کی جائے گی، اور اس ملاقات کا مقصد عالمی سطح پہ تعاون کو مضبوط بنانا اور اس بحران کے ممکنہ معاشی اثرات کا جائزہ لینا ہے۔ انہوں نے کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی کے ساتھ گفتگو کے دوران بھی اس مسئلے پر تبادلہ خیال کیا اور دونوں رہنماؤں نے اس بات کے اوپر اتفاق کیا ہے کہ موجودہ صورتحال عالمی معیشت کے لیے ایک بڑا چیلنج بن سکتی ہے اور اس سے نمٹنے کے لیے قریبی تعاون ضروری ہے۔ اس دوران جنگ کے آغاز میں ایرانی شہر میناب کے سکول پہ ہونے والے حملے کی بازگشت اب بھی مدھم نہیں ہوئی۔ ایرانی حکام نے اس حملے کا الزام امریکہ اور اسرائیل پہ عائد کیا جبکہ دونوں ممالک نے اس الزام کی تردید کر دی ہے۔ اس حملے میں اسکول میں زیر تعلیم تقریباً 170 طالبات شہید ہوئیں۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے اپنی ایک رپورٹ میں یہ انکشاف کیا کہ اسکول پر ہونے والی بمباری اسرائیلی طیاروں کی جانب سے نہیں بلکہ امریکی جنگی طیاروں کے ذریعے کی گئی۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق اسکول پر حملے کے وقت امریکی افواج آبنائے ہرمز کے قریب ایرانی بحریہ اور فوجی اہداف کو نشانہ بنا رہی تھیں جبکہ اسی علاقے کے نزدیک ایرانی پاسداران انقلاب کا ایک بیس بھی موجود تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حوالے سے اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ اسکول پر ہونے والی بمباری امریکہ کی جانب سے نہیں کی گئی۔ انہوں نے یہ شبہ بھی ظاہر کیا کہ ممکن ہے یہ کارروائی ایران نے خود کی ہو۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ اس نوعیت کے میزائل امریکی فوج استعمال کرتی ہے اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ امریکی ساختہ ٹوموہاک میزائل ہی تھا۔ دوسری طرف اسرائیل نے بھی اس حملے میں کسی بھی قسم کی شمولیت سے انکار کیا اور کہا کہ اس واقعے کا اسرائیلی فوجی کارروائیوں سے کوئی تعلق ثابت نہیں ہوا۔ اس دوران ماہرین ایران کے خارج جزیرے کے حوالے سے بھی خبردار کر رہے ہیں جو ایران کی تیل برآمدات کا اہم ترین مرکز تصور کیا جاتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ایران کی زیادہ تر خام تیل برآمدات اسی جزیرے کے ذریعے ہوتی ہیں اور بعض تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر اس جزیرے کو نشانہ بنایا گیا تو اس کے اثرات نہ صرف ایران بلکہ عالمی توانائی کی منڈیوں پر بہت گہرے پڑیں گے۔
ماہرین کے مطابق اس جزیرے پر حملہ جنگ کو مزید بڑھائے گا کیونکہ ایران اس کا سخت جواب دے گا۔ ایران پہلے ہی خبردار کر چکا کہ اگر اس کے توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنایا گیا تو وہ اس کا جواب دے گا اور خلیج میں تیل کی ترسیل متاثر ہو سکتی ہے۔ موجودہ حالات یہ ظاہر کرتے ہیں کہ یہ جنگ اب صرف ایک علاقائی تنازع نہیں رہی بلکہ اس کے اثرات عالمی سطح پر بھی محسوس کیے جا رہے ہیں، جسے ختم کرنے کے لیے دنیا کی اہم طاقتوں کو فوری طور پہ سفارتی کوششیں کرنے کی ضرورت ہے۔